अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डेली गिलगित बल्तिस्तान टीवी और डेली गिलगित बल्तिस्तान टीवी के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हामिद पीरज़ादा। आज हमारे साथ मौजूद हैं सोशल एक्टिविस्ट डिजिटल मार्केटर राजा शाहिद साहब और इनसे बात करेंगे कि डिजिटल मार्केटिंग है क्या और इससे क्या फ़ायदे हैं। राजा शाहिद साहब, आपका शुक्रिया टाइम देने का। आप डिजिटल मार्केटिंग से आप मुंसलिक हैं, क्या कहेंगे हमारे नौजवानों को? वैसे भी आपको पता है कि आजकल जो है बहुत सारे नौजवान जो मास्टर एमफिल पीएचडी तक भी किए हुए हैं, वो नौजवान जो हैं बेरोज़गार बैठे हुए हैं। आप कई महीनों से आप डिजिटल मार्केटिंग में काम कर रहे हो, तो मुझे बताइएगा कि डिजिटल मार्केटिंग क्या है और उससे क्या फ़ायदा होंगे नौजवानों को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हामिद पीरज़ादा साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने स्टूडियो में मुझे मदऊ किया। सर, डिजिटल मार्केट दुनिया में सबसे बड़ी पावरफुल इंडस्ट्री है जो बग़ैर इन्वेस्टमेंट लोग कमा रहे हैं। लेकिन इससे बाहर ममालिक, ऑस्ट्रेलिया हो गया, इंडिया हो गया, अमेरिका, बहुत सब ममालिक में लोग कमा रहे हैं। घर के हर तीसरा फ़र्द इस इंडस्ट्री से रिलेटेड है। लेकिन हमारे पाकिस्तान में लोगों में शऊर नहीं है कि भाई इस इंडस्ट्री क्या है क्या नहीं, उनको कुछ नॉलेज नहीं है। इससे पहले मुख्तलिफ़ किस्म की कंपनियां आई, उनमें से लोगों के ऊपर फ्रॉड वगैरह की। तो अब इसमें गलती तो हमारी अपनी होती है भाई। जो भी जहाँ भी हम जाते हैं, ज्वाइन करते हैं, तो सबसे पहले हमने कंपनी को देख के वेरीफाई करके हमने ज्वाइन करना होगा। डिजिटल मार्केटिंग ऐसी मार्केटिंग है बग़ैर इन्वेस्टमेंट, और ना आपको वहाँ लोकेशन की ज़रूरत होती है, ना आपको एक्सपीरियंस की ज़रूरत होती है, ना आपको रिस्क होता है। सब कुछ टाइम फ्रीडम आपका एक बिज़नेस होता है, जहाँ पर स्टूडेंट, हाउस वाइफ वगैरह, फीमेल मेल सब कुछ ये बिज़नेस आसानी से कर सकते हैं। अच्छा, आप किस कंपनी से रिलेटेड हैं और नौजवानों को इसी डिजिटल मार्केटिंग के हवाले से क्या मैसेज दोगे? सर, मैं पाकिस्तान की हमारी एक कंपनी है होपस्टेक, उसका नाम है ऑनवर्ड, 2014 से चल रही है। इसी तरह 2017 तक कंपनी ने मुख्तलिफ प्रोजेक्ट इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह इनके ऊपर बिज़नेस किया। फिर 17 से 18 तक एक साल मज़ीद प्लान की कंपनी ने कि आगे जाके कौन कौन से प्रोजेक्ट पे आएंगे। 2018 में कंपनी सबसे पहले आ गई रियल एस्टेट में। रियल एस्टेट में आने के बाद 2022 में 2-2.5 महीना पहले तकरीबन कंपनी आ गई क्रॉस ओवर मार्केट में। उसमें से मुख्तलिफ़ किस्म के जो रोज़मर्रा ज़िंदगी से हम बाज़ार से भी ख़रीद रहे हैं, वही प्रोडक्ट इस कंपनी में भी मिलते हैं। वही प्रोडक्ट से लोग एक बार एक छोटी सी परचेजिंग करके लोग यहाँ पर बिज़नेस आसानी से कर सकते हैं। अच्छा, आप मुझे हमारे नौजवानों को आप क्या मैसेज दोगे? आपकी कंपनी का प्रोसीजर क्या है ज्वाइनिंग देने का? अच्छा सर, मैं नौजवानों को, यंग जनरेशन को ये मशवरा देता हूँ, मेल हो फीमेल हो, भाई इस दौर में, इस पाकिस्तान की इस जो मौजूदा हालात चल रही है, इसमें से तो जॉब की सोच ही से इम्पॉसिबल से भी इम्पॉसिबल है, बिल्कुल नामुमकिन सा बन गई है। तो ये डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री दुनिया की सबसे पावरफुल इंडस्ट्री है। बग़ैर इन्वेस्टमेंट लोग महीनों में, करोड़ों में कमा रहे हैं। तो इसी इंडस्ट्री से शुरू में ज्वाइनिंग होने के लिए एक छोटी सी परचेजिंग होती है, जिसमें रोज़मर्रा ज़िंदगी की आप शूज़ मार्केट से भी खरीद रहे हो और घर के किचन, डिनर सेट वगैरह मुख्तलिफ रोज़मर्रा ज़िंदगी के अशिया बाहर से भी खरीद रहे हो। एक बार इस कंपनी से भी आपने खरीदा तो आप इस कंपनी के साथ मिलकर आप बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हो। अच्छा, तो ये आपने कहा कि बहुत सारी कंपनियाँ पहले फ्रॉड कर रही है, कौन सी कंपनी है आपको पता है? या वैसे तो हकीकत बात है कि ऐसा हुआ है, पाकिस्तानी नौजवानों के साथ बहुत सारी कंपनियों ने पैसे बटोरे हैं। तो इसकी वजह से अगर एक रियल कोई सेलिंग इंडस्ट्री कोई भी कंपनी अगर आती है, तो वो नौजवान जो है इस पर क्या करते हैं, इत्मीनान नहीं करते हैं, क्योंकि ऑलरेडी पाकिस्तान में यानी बैरूनी मुल्क में तो इस तरह कोई फ्रॉड या इस तरह पैसे ले जाके कहीं या ऐसा कोई मामला होता नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा जो है ऐसी कंपनी फ्रॉड के नाम पर लोगों से पैसे रजिस्ट्रेशन के तौर पे फीसें जमा करते हैं या पहले कोई और नाम पे उनसे पहले पैसे ले जाते हैं। तो आपकी कंपनी में पहले जो क्या है प्रोसीजर पैसे लेने का, कोई पहला तो नहीं है ना? सर देखें, पाकिस्तान में जब ये आइडिया 1886 से चल रहा है, एक लड़की थी एवन उसका नाम था, उसने ये आइडिया बनाई और उसका भी एक मकसद थी कि भाई ये आइडिया बनाने का, उसने कहा मेरे प्रोडक्ट मेरे शहर के गरीब अमीर सब इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन फ़ायदा इन लोगों को हो रही है जो ऑलरेडी पहले से मिलीनियर बिलीनियर हैं।
تو اس نے کہا اب میں ایک ایسا یونیک آئیڈیا نکالوں گی جو میرے پروڈکٹ استعمال کرنے والے لوگوں کو بھی ساتھ ساتھ ایک بزنس کی اپرچونٹی مل جائے۔ اسی طرح 1992 میں یہی آئیڈیا پاکستان میں پہنچ گیا۔ سب سے پہلے چائنا کی شینل نام سے ایک کمپنی آئی، 2-3 سال وہاں پاکستان میں چلی، ان کی مساج کی مشینیں تھیں۔ پھر اس میں بھی ہمارے اپنے پاکستانیوں کی غلطی ہے بھائی، کاپی ان کی مساج کاپی پاکستان میں پٹھانوں نے بنانا سٹارٹ کیے، تو کمپنی نے بس اپنی کمپنی ہے پاکستان سے بند کر کے اسی طرح چائنا چلے گئے۔ اسی طرح 2000 سے پہلے ٹائنز نام کی ایک کمپنی آئی، اس میں سے ان کے اس بزنس میں سب سے پہلے بائی پروڈکٹ دیکھنا ہوتا ہے نمبر 1 میں، اس کے بعد کمپنی کا پروفائل دیکھنا ہوتا ہے ٹیسٹ کرنے کے لیے، اس کے بعد کمپنی کا پلان دیکھنا ہوتا ہے بھائی، مختلف قسم کے پلانز ہوتے ہیں۔ جو ٹائنز کمپنی آئی اس میں پروڈکٹ تھے فوڈ سپلیمنٹ، دیکھیں پاکستان غریب ملک ہے، اس میں لوگ پیناڈول کی گولیاں بڑی مشکل سے ہاسپٹل سے کلینک سے لا کے کھاتے ہیں، تو بھائی وہ 10-20 گولیوں کا 10-20 ہزار روپے کہاں سے لا کے دیں گے؟ تو ان کا پلان بھی تھا، میٹرکس پلان تھا، ان کا سٹارٹنگ جوائننگ 60-70 ہزار روپے گولیاں خریدنا تھا، بھائی گولیاں سے مہنگا گولیاں سے ہم کیا کریں گے؟ اسی طرح مختلف پھر ڈی ایکسن نام کی ایک کمپنی آ گئی، انہوں نے پاکستان میں اچھی طرح بزنس کیا، بزنس کرنے کے بعد ان کو زرداری صاحب نے ان کے اوپر ٹیکس لگایا، ڈی ایکسن کے اوپر 16% ٹیکس لگایا، انہوں نے کہا بعد میں بھائی اتنا زیادہ ہمارے اوپر ٹیکس لگایا، اب ہم اس بزنس کو نہیں کر سکتے، وہ بھی پاکستان سے چلے گئے۔ تو ساری جو کمپنیاں اس سے پہلے آئے باہر ممالک کی آئیں۔ اسی طرح مختلف قسم کے ایپس چلتے ہیں، فورسیج نام کے، میٹا فورس کے نام سے، بھائی پیسے کے پیچھے پیسے دے رہے ہیں۔ ایسا ہمیں کیا پتا بھائی، ہماری وہی پیسے جا کے ہمارے ملک پاکستان کے خلاف استعمال ہوتے ہیں، کیا ہوتے ہیں ہمیں معلوم نہیں ہے۔ لیکن سر اس میں اب غلطی ہماری اپنی ہوتی ہے بھائی، جہاں بھی آپ جوائننگ کرتے ہو تو سب سے پہلے آپ کمپنی کے پروفائل دیکھیں، ویب سائٹ دیکھیں، بھائی یہ کہاں سے چل رہی ہے، یہ کمپنی اس پاکستان میں رجسٹر ہے نہیں ہے، SCCP سے رجسٹر ہے نہیں ہے، FBR کو ٹیکس پے کر رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے، اور مالک کہاں سے ہے، اور ان کی ہیڈ آفس ریجنل آؤٹ لیٹس اور کہیں شہروں میں ہے نہیں ہے، یہ سب ہم نے دیکھ کے قدم دینا ہوتا ہے۔ تو ہمارے نوجوانوں کی بڑی غلطی یہ ہوتی ہے، جہاں بھی انہوں نے جو کام سنا تو ایک دم آنکھیں بند کر کے ویریفائی بھی نہ کر کے جوائننگ کرتے ہیں، کر کے جب بعد میں وہی کمپنیاں، ان کا ایک لمیٹڈ ٹائم ہوتا ہے بھائی، 6 مہینے سال، جب ان کا ٹائم پورا ہوا، ان کا ایک لمٹ ہوتا ہے بھائی اتنے پیسے جمع ہو گئی، تو اپنی ویب سائٹ بند کر کے فارغ ہو گیا۔ پھر لوگ باہر تقریریں کرتے جا رہے ہیں بھائی سب فراڈ ہے، سب فراڈ ہے، سب فراڈ ہے۔ اچھا، آپ نے یہ کمپنی کب جوائن کی ہے آپ نے؟ سر میں نے تقریباً 2 مہینے 3-4 دن ہو گئے میں نے اس کمپنی جوائن کیا۔ الحمدللہ اس وقت میری 2 لیگ پہ ہمارا بزنس ہے، بائنری پلان بزنس کہتے ہیں۔ ایک سائٹ پہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ذریعہ بنایا، ایک سائٹ پہ اس وقت 36 بندے میرے نیچے روزگار کر رہے ہیں، اور ایک سائٹ پہ 16 بندے اس وقت میرے نیچے کام کر رہے ہیں۔ کیا میسج ہے نوجوانوں کو آپ کی اسی کمپنی کے حوالے سے، ہمارے جو ناظرین جو دیکھنے والے کو آپ کا کیا میسج ہے؟ سر میرے یہی میسیج ہیں، آج کل اس مشکل دور میں جو یہاں پڑھ رہے ہیں، اسپیشلی ہمارے گلگت بلتستان کے لوگ ہیں یہاں پر، ان کے لیے میں خصوصی میسیج یہ دینا چاہتا ہوں بھائی آ جائیں ڈیجیٹل دور کی طرح۔ ایک دور تھی سب سے پہلے ہمارے پاس موبائل نہیں تھی، اس کے بعد چھوٹی موبائل آ گئی بٹنوں والے، اسی طرح آگے موبائل، اسی طرح میل ای میل کے دور پہ آگے ملک آگے چلتا گیا۔ تو اب اسی طرح آنے والی دور ہی بالکل ڈیجیٹل کی دور ہے۔ آف لائن بازار سے، دکانوں سے، شاپ سے جو بھی چیزیں خریدنے کی ہمیں ضرورت نہیں ہوگی، آن لائن آرڈر کریں، آپ کے گھر میں پہنچانے والے۔ اب آگے 3-4 سالوں میں سب دور ڈیجیٹل مارکیٹ میں چلے جائیے، تو اس لیے ایڈوانس آ جائیں ڈیجیٹل مارکیٹ میں اور اچھی طرح آپ ارننگ کریں۔ الحمدللہ 2 مہینوں میں ہی مجھے بھی بہترین اس پلیٹ فارم سے اچھا رزلٹ ملا ہے۔ اس ڈیجیٹل مارکیٹنگ سے یہ نوجوانوں کی جو بے روزگاری ہے وہ ختم ہو سکتی ہے؟ بالکل ہو سکتی ہے سر۔ دیکھیں ڈیجیٹل مارکیٹنگ دنیا کی سب سے پاورفل انڈسٹری ہے، جو اس وقت ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں سب جو کیمرے میں دیکھنے والے سارے ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں سب سے ٹاپ ارنر ہے، اس وقت 28 کروڑ روپے ایک مہینے کا کما رہا ہے۔ اسی طرح ایک ہمارا پاکستان میں اس کا 314 نمبر اس کا نمبر ہے، انور قریشی، اس کا نام ہے، 2.5 کروڑ روپے وہ بھی مہینے کا کما رہا ہے۔ اچھا ناظرین، یہ تھے ہمارے آج کے پروگرام کے مہمان۔ راجہ شاہد پذیر سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہے اور ڈیجیٹل مارکیٹ سے ایکسپرٹ ہے۔
اور ڈیجیٹل مارکیٹ کے حوالے سے ان کے جو خیالات، ان کے جو تاثرات ہیں وہ آپ تک پہنچائیں۔ ناظرین، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، آپ قیمتی وقت نکال کر ہمارے پروگرام دیکھ رہے ہو۔ اسی طرح کے پروگرام لے کر دوبارہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اس وقت تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔